अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। तेरी सितमगरी अबीहा अली किस नंबर प्लीज़। अशनार बेटे दरवाज़ा खोल दो प्लीज़। तमीना बेगम इसके कमरे के बाहर खड़ी थी जो इनके आने से बिल्कुल कमरे की होकर रह गई थी। आगा जान भी पोती को देखने के मुंतज़िर सोफे पर ही बैठे रहते थे। क्या हुआ अम्मी? आप इतनी परेशान क्यों हैं? वो जो अभी ऑफिस से आया था आज वो जल्दी आ गया था। अभी दोपहर के 2 बज रहे थे। तहमीना बेगम का उतरा हुआ चेहरा देखकर वो खुद भी परेशान हो गया था। सुबह से ऐसे ही कमरे में बंद है मेरी बच्ची। बहुत बुरा किया है तुमने रोशनाथ। सुबह मैं 3 चक्कर लगा चुकी हूँ, लेकिन वो है कि खोल रही। तहमीना बेगम अशनाद की वजह से सच में परेशान थी। आप पीछे हो, मैं ट्राई करता हूँ। उसने माँ को इशारा किया। तुम रहने दो, मैं अपनी बेटी को खुद मनाऊंगा। सगीर साहब ने भारी गंभीर आवाज में उसके पास आए थे। वो बाप की आवाज़ सुनकर पीछे हट गया। मेरी बेटी इतने नाराज़ है हमसे। वाक़ई, हम बहुत बुरे हैं। अपनी फूलों सी बच्ची का इतना दिल दुखाया। हम वाक़ई आपके लिए कोई बेहतर फ़ैसला न कर सके। हमें नहीं पता था कि हमारी बेटी दिल में इतना गिल्ट रख कर जी रही है। इनके कहने की देर थी कि अंदर उनकी इतनी प्यार भरी आवाज़ सुनती, दरवाज़ा खोल के झट से उनके गले आ लगी थी। बड़े अब्बू, वो ये कहकर सिसक पड़ी थी। रोशनान उसकी रोई-रोई आँखें बगौर देखने लग पड़ा था। जी मेरा बच्चा, मेरी बच्ची खुद को इतनी अज़ियत क्यों दे रही थी? वो इसके सर पर हाथ फेरते उसे टेबल पर ले आए थे। आगा जान सिर्फ निगाहों से ही पोती को देखकर उस बेचैन दिल को सराप कर रहे थे। इनका बहुत दिल किया था कि वो अपने बेटे की निशानी को एक बार गले से लगाकर उसके सारे गम खुद में समो लें। इस खोते के पुत्र ने बहुत जोर से थप्पड़ मारा है ना? रुको, मैं अभी हिसाब बराबर करता हूँ। वो ये कहकर इसका बाजू छोड़ते रोशनार के पास गए। वो अनजाने से इन्हें देखने लगा, लेकिन ये अनजानी हैरान और शॉक्ड में तब बदली जब उल्टे हाथ का थप्पड़ इनके मुंह पर पड़ा था। अब बताओ, उठाओगे औरत पर हाथ? तुम उसकी शोहर हो, तो मैं इसका ताया हूँ। अगर आइंदा ये सब किया ना, तो सबसे पहले तेरे सीने में गोलियां उतारूंगा। वो जो भतीजी को राजी करने पर इस पर हाथ उठाया, अब सच में खफा हो गए थे। और रोशनार बख्त के बाप की तरबियत में ऐसी बात तो थी कि उसने उनके सामने निगाहें उठाने की जुर्रत नहीं की थी। ये देखकर अशनार मुंह पर हाथ रखे हैरत से उसे देखे गई। अशनार इतनी भी खफा थी रोशनार से, लेकिन उसने ये कभी नहीं चाहा कि उसे थप्पड़ पड़े। रोशनार को जब थप्पड़ पड़ा था तो उसकी रग रग में अजियत दौड़ गई थी। वो इतनी नाराजगी के बावजूद बेचैनी से उसे देखने लग गई थी, जो निगाहें झुकाए खड़ा था। बड़े अब्बू का ऐसे थप्पड़ मारना, अशनार बख्त को ऐसा लगा कि किसी ने उसके दिल पर जोर से पाँव रख दिया हो। वो इस दुश्मन जान से पहले जितना भी खफा थी, लेकिन वो ये कभी नहीं चाहती थी कि वो ये सितमगर यूं निगाहें झुकाकर खड़ा हो। वो तो निगाहें उठाकर ही बातें करता अच्छा लगता था। वो पछताई थी। वो 2 दिन से उसे मुसलसल मना रहा था, लेकिन वो थी कि उससे बात करने को तैयार नहीं थी। पता नहीं क्यों, लेकिन ये बात अशनाब बख्त को ज़रा अच्छी नहीं लगी कि रोशनाब बख्त ऐसे निगाहें झुकाकर खड़ा हो। वो तो वैसे ही अच्छा लगता है। इसका ज़ब्त से लाल चेहरा देखकर अशनाब के दिल ने उसे ढेरों मलामत की थी। वो कुछ देर उनकी बातें सुनते रहा, फिर कुछ कहे बिना बाहर निकल गया था। शाबाश पुत्र, बहुत अच्छा कारनामा अंजाम दिया। अब मेरा दिल कर रहा है कि मैं तुम्हें 2 झापड़ लगाऊं। रख के। आगा जान की खफा सी आवाज़ आई थी। इतनी बड़ी बात नहीं है आगा जान, आ जाएगा वापस। तहमीना बेगम बज़ाहिर तो ठीक थी, लेकिन बेटे का सता चेहरा उनकी निगाहों में घूम रहा था। अशनार बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हो रही थी और वो तहमीना बेगम की तरफ देख नहीं पा रही थी। अरे भली मानस, जल्दी खाना लेकर आइए ना। सखीर साहब ने तहमीना बेगम को मुखातिब किया था और फिर तहमीना बेगम खाना ले आई। सगीर साहब ने पहला नवाला उसके आगे किया था। अशनार ने वो नवाला ले तो लिया, लेकिन वो उसने बहुत मुश्किल से निगला था। वो बार-बार दरवाजे की जानिब देख रही थी। तो हमारी बेटी हमारे साथ बख्त विला में चल रही है ना? उन्होंने बहुत ही मान से पूछा था। अशनार ने महज इस बात में सर हिला के आगा जान को फर्श से अर्श पर बिठा दिया था, जबकि सगीर साहब अपने प्लान की कामयाबी पर मुस्कुरा उठे थे। उसके दिल का हाल सगीर साहब से मख्फी नहीं रहा था। वो बहुत बेचैन थी। उसने जब कल रोशनाल से बदतमीज़ी की थी, तो इसका लहज़ा सगीर साहब को इस कदर तशवीशनाक खदशे में डाल गया था कि वो रोशनाल के साथ रहना नहीं चाहती। इसलिए उन्होंने रोशनाल को थप्पड़ मारा था।
لیکن اس کی اڑی اڑی رنگت اور اس کا بے چین دل انہیں بہت کچھ برابر کروا گیا تھا۔ جس دن وہ یہاں آئے تھے اور روشنار نے اشنار کو تھپڑ مارا، اس رات صغیر صاحب نے روشنار کو بہت بے چین دیکھا تھا۔ وہ بظاہر تو نارمل لہجے میں بات کر رہا تھا، لیکن اندر سے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا۔ لیکن اپنی چھلدی سی بھتیجی کو بھی بے چین دیکھ کر وہ سمجھ گئے تھے کہ وہ دونوں ایک دوسرے سے کبھی جدا نہیں ہونا چاہتے اور اب انہیں کوئی پریشانی نہیں رہی تھی۔ امی آپ کھانا کھائیں گی؟ منال نے ماں کے کمرے میں آتے ماں سے پوچھا۔ وہ خود کو اکیلا محسوس کر رہی تھی، اس لیے ماں کے پاس چلی آئی تھی۔ کھانے کو چھوڑو، ادھر آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ وہ اسے اپنے پاس بلا کر بٹھا گئی تھی۔ جی امی، وہ یہ کہتی اس کے پاس بیڈ پر جا بیٹھی۔ تمہیں پتہ ہے آج میں بہت خوش ہوں۔ تمہیں وہ بات بتاؤں گی تو تم بھی خوش ہو جاؤ گی۔ بس یہ سوچ لو کہ تمہیں بھی اس عذاب سے چھٹکارا مل جائے گا۔ کون سی بات؟ وہ ماں کو اتنا خوش دیکھ کر پوچھے بغیر نہیں رہ سکی تھی۔ تمہیں پتہ ہے سمن اتنی امیر ہے کہ میں کیا بتاؤں۔ اتنا بڑا گھر ہے اس کا۔ اس کا بیٹا جو آج مجھے چھوڑنے آیا تھا وہ باہر کے بینک کا مینیجر ہے اور اس کی لاکھوں کے حساب سے تنخواہ ہے۔ میں تو اس پوری فیملی سے اتنی متاثر ہوئی ہوں۔ تو مجھے کیوں بتا رہی ہیں؟ میں کیا کروں؟ اس نے بیزاری سے ماں کے چہرے کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ اس لیے بتا رہی ہوں کہ حسنات سے طلاق لے لو جلدی سے اور عدت وہیں سمن کے گھر کر لینا۔ پھر تمہاری شادی کرواؤں گی، وہاں تو تم عیش کرو گی۔ اور ویسے بھی میں تمہاری تصویر سمن اور اس کے بیٹے کو دکھا دی ہے اور ان کو تم بہت پسند آئی ہو۔ سمن تو میرے ساتھ آنا چاہتی تھی، لیکن مجھے تمہارے ہاں کا انتظار تھا۔ ابھی آپ آپ نے اتنی آسانی سے یہ الفاظ اپنے منہ سے نکالے کیسے؟ آپ تو ایسے کہہ رہی ہیں جیسے میں آپ کی بیٹی نہیں طوائف ہوں۔ ماں، آپ اتنی خود غرض کیسے ہو سکتی ہیں؟ میں نے تو سوچا تھا آپ 2 دن مجھ سے دور رہیں گی تو آپ کو میری یاد آئے گی، لیکن آپ اتنی غلط کیسے ہو سکتی ہیں؟ مجھے لگتا ہے بلکہ میری چھٹی حس کہہ رہی ہے کہ امی آپ میری زندگی میں زہر گھول رہی ہیں۔ امی آپ سچ میں خود غرض ہیں۔ میں اتنے اچھے شوہر کے لیے دولت تو کیا خود کو گروی رکھ دوں؟ آپ نے یہ بات مجھ سے نکالی بھی کیسے؟ اس نے یہ الفاظ کہے تو اس کی باتوں میں اتنا درد تھا کہ کوئی اور سنتا تو اس کے درد کا پیمانہ نہ پاتا، لیکن وہ اس کی ماں تھی جو اس کے آگے نہ پگھلتی تھی۔ ٹی وی ڈراموں کی ہیروئن مت بنو۔ یہ باتیں صرف کتابوں اور ڈراموں میں اچھی لگتی ہیں۔ حقیقی زندگی میں دیکھو تو دولت کے بغیر کچھ نہیں ہے۔ خواب تو مجھے آپ دکھا رہی ہیں امی۔ حقیقی زندگی تو شوہر کے ساتھ ایمانداری، رشتوں کے ساتھ عقیدت کا نام ہے۔ اور آج کل ٹی وی ڈرامے میں معاشرے کو دیکھ کر بنائے جاتے ہیں۔ آج کل آدھی سے زیادہ کہانیاں سچ ہوتی ہیں۔ کیا عورتیں صرف ٹی وی ڈراموں میں قربانی دیتی ہیں؟ امی یہاں ہر عورت ہیروئن ہے۔ وہ اپنی زندگی میں ٹائٹل رول پلے ادا کر رہی ہے، کبھی روتی ہوئی، کبھی ہنستی ہوئی، کبھی چپ، کبھی اپنی بقا کی جنگ لڑتی ہوئی نظر آتی ہے۔ ہم تو کہہ دیتے ہیں کہ وہ فلاں سیریل کی ہیروئن بہت خوبصورت اور ابھرتی ہوئی اداکارہ ہے۔ وہ میک اپ کی تہ چڑھا کر خوبصورت بنی ہوئی ہے۔ آپ اس کے چہرے کو خوبصورتی کو دیکھ کر محض ڈرامے کی خوبصورتی کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ کبھی اس کے چہرے کے پیچھے غموں کو دیکھا ہے کسی نے؟ ایک آدھ شوقیہ آتی ہیں، باقی 99% عورتیں مجبوری میں کام کرتی ہیں۔ کہنا آسان ہے، دیکھنا بھی آسان ہے، لیکن خود کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اب تم اتنی ستی سوتری نہ بنو، حالانکہ تمہاری اپنی خواہش تھی حسنات سے طلاق لینے کی۔ اب 4 کتابیں پڑھ کر مجھے زمانے کے سبق مت پڑھاؤ۔ ویسے تمہارے باپ نے ساری عمر دکھوں اور جدائی کے سوا مجھے دیا ہی کیا ہے؟ اور وہ بھی تو اسی کا بھتیجا ہے نا، ساری زندگی پیسوں کے لیے تڑپائے گا تمہیں۔ تو کیا گارنٹی ہے کہ میں راضی ہوں گی تو آپ اشنار کو کچھ نہیں کہیں گی؟ ماں کی خود غرضی کو دیکھ کر وہ بھی میدان میں کود پڑی تھی۔ اس نے اپنا نفع نقصان بھی نہ دیکھا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم راضی ہو؟ انہوں نے اچھمبے سے کہتے طنزیہ لہجے میں پوچھا تھا، لیکن ماں کی پرسرار مسکراہٹ دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ امی کاش آپ خوبصورت نہیں پیاری ہوتی، اور ماں خوبصورت ہو نہ ہو پیاری ہونی چاہیے، کیونکہ اولاد خوبصورت ماں سے نہیں پیاری ماں سے محبت کرتی ہے، اور ماں بے شک خوبصورت نہ ہو اولاد تو ماں کی گود سے محبت کرتی ہے۔ وہ اس کے خوبصورت پرسرار چہرے کو دیکھ کر دل میں سوچتی مزید بحث کیے بغیر باہر نکل گئی۔ میں آ جاؤں؟ تہمینہ بیگم سے اجازت لی تھی۔ بڑی امی پلیز مجھے شرمندہ مت کریں، آ جائے روم میں۔ اس نے جلدی سے جائے نماز طے کی، جو پہلے ہی اس سے شرمندہ تھی کیونکہ اس کی وجہ سے ان کے بیٹے کو تھپڑ پڑا تھا۔
ये चाय मैं रख रही हूँ। उन्होंने चाय साइड टेबल पर रखी थी। वो ये कहकर जाने लगी थी। बड़ी अम्मी बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं क्या? वो इनके पीछे आई थी। और मैं क्यों अपनी बेटी से खफ़ा होंगी? उन्होंने पलटकर इसका रोया-रोया चेहरा देखकर उल्टा इससे सवाल किया था। सॉरी, कल मैंने आपसे बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी की थी ना? वो इनके पास आते इनके गले में बाजू डाल गई थी। जितना हमने तुम्हारे साथ गलत किया है ना, इतना तो बनता है। वो इसे थामे बेड पर ले आई थी। अच्छा छोड़ो इन बातों को। एक बात तुमसे पूछूं? अर्शनाद बच्ची, मुझे सच-सच बताना। वो इसके चेहरे को खोजती तशवीश ज़दा लहजे में पूछने लगी। जी पूछें। अर्शनाद ने सादतमंदी से कहा। रोशनाल का रवैया शुरू से तुम्हारे साथ कैसा था? मतलब उसने तुम्हें कुछ कहा तो नहीं? वो माँ थी और ज़ीरक खातून थी, इसलिए मामले की नज़ाकत को भाप गई थी। कुछ ना कुछ इन्हें पहले ही पता था। आधे से ज़्यादा कहानी तो रोशनाल के एक दिन घर आने पर मालूम हो गई थी। वो मेरे साथ बहुत अच्छे थे बड़ी अम्मी। उसने महज झूठ इसलिए बोला था कि एक माँ को अपनी तरबियत पर अफ़सोस ना हो। मुझे झूठ पसंद नहीं है। अर्शनाद, सच-सच बताओ इसका रवैया कैसा था तुम्हारे साथ? कैसा सलूक करता था वो तुम्हारे साथ? तुम डरो मत, मुझे बात क्लियर करो। तहमीना बेगम के लहजे से नरमी गायब थी। सच तो अम्मी ये है कि मैं इनको कभी जान ही नहीं पाई। मैं इनकी रफ़ाकत में तीसरा मौसम गुज़ार चुकी हूँ और चौथा मौसम शुरू है। कभी-कभी ऐसा लगता है कि उनके जैसा अच्छा कोई नहीं और कभी-कभी ऐसा लगता है उनके जैसा बुरा नहीं कोई। अम्मी वो मेरे ख़्याल में अभी अजनबियों की तरह रखते हैं। ना मैं इनको जान पाई हूँ और ना इनको जान सकूँगी, क्योंकि मुझे पूरे सलाल लगते हैं और मैं अपनी ज़ात का एक पहलू भी अपने हाथ में नहीं आने देते। वो झुकी आँखों से उलझे-उलझे लहजे में कह रही थी, जैसे इस गुफ्तगू के दौरान भी कोई सिरा ढूँढ रही हो। क्योंकि तुमने उसे जानने की कोशिश ही नहीं की। ये मत समझना कि वो मेरा बेटा है और मैं उसकी हिमायत कर रही हूँ। जिस तरह वो तुम्हें लेके गया था, मैं बहुत डरी थी कि तुम्हारे साथ कुछ गलत ना कर दे। अम्मी, मेरे साथ वो अच्छे नहीं थे। वो बहुत ही ज़्यादा सख्ती करते थे और मुझे घर में अकेला छोड़ के जाते थे और कॉलेज भी मैं लोकल में जाती थी। इन्हें कभी रहम नहीं आता था मुझ पर। उसने बात को सलीके से बताया। अच्छा ठीक है, मैं मानती हूँ कि वो लहजे का तेज़ है, सख्त है, बुरा है। लेकिन ये बात बताओ कि कभी उसकी गैर मौजूदगी में किसी ने मर्द ने तो क्या किसी औरत ने भी इस दर का दरवाज़ा खटखटाया है? नहीं बड़ी अम्मी, कभी नहीं। वो जवाब देते वक्त हैरान परेशान सी थी कि ऐसे इतने अजीब सवाल क्यों कर रही हैं। और जब तुम लोकल जाती थी तो किसी ने तुम्हें नजर में उठाकर भी देखा था या तुमसे कोई बदतमीजी करने की कोशिश की थी? नहीं बड़ी अम्मी, कभी नहीं। लेकिन आप ये सवाल क्यों कर रही हैं? इसलिए कि मैं पूछना चाहती हूँ कि मेरे बेटे में कितनी खामियां हैं। नहीं बड़ी अम्मी, मुझे किसी ने तंग नहीं किया और घर में कोई बहाने से भी कभी नहीं आया। जो सच था उसने वाज़ेह कर बताया था। तो फिर मेरी बेटी की शख्सियत में इतना रोब और दबदबा तो है ना कि किसी ने तुम्हें घर में भी अकेले कुछ नहीं कहा और कॉलेज में भी अकेली आती-जाती रही हो और तुम्हारा किसी ने नहीं रोका रास्ता, क्योंकि उन्हें पता था कि तुम्हारा मुहाफ़िज़ है। इस घर से निकला, एक कदम भी तुम्हारा घर से निकला, तो लोगों की निगाहों में खौफ़ पैदा करता है। फिर लोग तुम्हें छेड़ तो क्या, तुम्हें निगाहें उठाकर भी नहीं देख सकते और वो तुम्हारा बेहतरीन मुहाफ़िज़ है। तुम्हें किसी की भी गंदी नज़रों से बचा लेगा और ये बात सच है कि औरत का मुहाफ़िज़ मर्द है। बड़ी अम्मी, मैं आपकी बातों से मुत्तफ़िक हूँ, लेकिन ये कैसा तहफ़्फ़ुज़ है कि एक घर में औरत को कैद रखा जाए, उसकी साँसें बंद कर दी जाएँ और वो घर को घर नहीं कैद खाना समझे। वो इस घर में घुट-घुट कर जिए। वो ज़रा वाले अंदाज़ में सवाल करने लगी। इसे ही तो तहफ़्फ़ुज़ कहते हैं मेरी झली धी। तुम शुक्र करो कि तुम्हें एक महफ़ूज़ पनाहगाह मिली हुई है, वरना औरतें तरसी हुई होती हैं महज़ एक छत के लिए। और आजकल मर्दों के लिए मुश्किल नहीं है कि एक शादी को छोड़कर दूसरी शादी करना। वो एक औरत छोड़कर तो दूसरी की तलाश में निकल जाते हैं और वो जो पहली बीवी होती है, वो बच्चों के लिए नौकरी कर रही होती है। मर्द औरत पर ज़ुल्म और तशद्दुद करते हैं। पता है औरत हर वक़्त शौहर से अपनी खूबसूरती की तारीफ़ सुनना चाहती है, लेकिन ख़ालिस मर्दों की तारीफ़ तो मर्द की रोक-टोक और मज़ाक में भी होता है। और जहाँ तक मैंने रुशना को समझा और पाया है ना, तो इसे तुम्हारी बहुत फ़िक्र है। मैं पहले तो जानती थी, लेकिन जिस दिन से वो बख्त विदा आया, उसका तुम्हारे तुम्हारे लिए वो किसी
بڑے کو جواب نہ دینے والا تمہارے کردار کی گواہی کے لیے اپنی سگی خالہ کے آگے ڈٹ کر کھڑا ہو گیا تھا، اور خالہ بھی وہ جو کسی کی نہیں سنتی۔ روشنال نے کہا تھا کہ میری خالہ جان اپنے منہ سے میری معصوم بیوی کے لیے ایک لفظ بھی مت نکالیا گیا، ورنہ میں بھول جاؤں گا کہ میرا آپ سے رشتہ کیا ہے۔ اور روشنال کے اس لہجے کی وجہ سے وہ اب تک اسے اور تمہارے علیحدہ ہونے کی بددعائیں دے رہی ہے۔ جب آغا جان نے اسے کہا تھا کہ گھر آ جاؤ، تو اس نے پتہ ہے کیا کہا تھا؟ میری بیٹی نے کہا تھا کہ جس گھر میں میری بیوی کی کوئی جگہ نہیں ہے، اس گھر میں آنا کیا دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا۔ اور آغا جان، آپ کے اس شاندار ولا میں میری بیوی کی کوئی جگہ نہیں ہے، تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں میں اس گھر میں قدم بھی رکھوں گا؟ تم پچھتاؤ گے۔ روشنال، ایک دن میرے بیٹے کو تو اس کی ماں نے مار دیا تھا، اب اس کی بیٹی بھی تمہاری جان لے کر رہے گی۔ تم دوسرے کبیر بن رہے ہو۔ نہیں آغا جان، میں کبیر بنوں یا نہ بنوں، آپ میرے آنے والی نسلوں کو اشنار کبیر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آغا جان اور بابا، جب میری موت ہوگی نا، تو خدا کا واسطہ آپ میری بیٹی کو اشنار کبیر مت بننے دیجیے گا۔ اس کے دل میں احساس کمتری مت رہنے دیجیے گا کہ اس کے ماں باپ نہیں ہیں۔ میں اپنی بیوی کو تو اتنا قابل بنا جاؤں گا کہ وہ میرے بعد آپ کی تو کیا کسی کی محتاج نہ رہے۔ میں اسے اتنا سخت تو بنا جاؤں گا کہ وہ آپ کے در پر نہیں آئے گی۔ کیا پتہ آپ کی اس بے وجہ نفرت میں کتنے سال، کتنے برس بیت جائیں اور میری موت واقع ہو جائے، پر میری بیٹی کو اس کی نسلوں کا تانا مت دیجیے گا۔ جو بات ہوئی ہے وہ میں نے بتا دی ہے اشناب۔ مجھے پتا ہے میرے بیٹے کا عمل ضرور برا ہوگا، لیکن وہ خود برا نہیں ہو سکتا۔ اب بس کہنا یہ چاہوں گی کہ اسے ایک مرد یا شوہر نہیں تو ایک ماں کا بیٹا سمجھ کر معاف کر دینا، بس میرا مان رکھ لینا۔ اور تم اگر آج اس کے کمرے میں جاؤ گی تو میں سمجھ جاؤں گی کہ تم نے ایک بے بس ماں کو خالی ہاتھ نہیں لوٹایا۔ اس میں بے شک تم میری ممتا میں چھپی غرض ہی سمجھ لو، کیونکہ میں ماں ہوں، کل سے اسے بے چین دیکھ رہی ہوں، اور تمہارے ساتھ وہ خوش رہتا ہے۔ وہ کل صبح میں نے اسے تمہیں مناتے ہوئے دیکھا تھا۔ اچھا، شب بخیر، میں جا رہی ہوں، میری باتوں پر غور ضرور کرنا۔ وہ یہ کہہ کر چلی گئی تھی۔ حسنال بہت تھکا ہوا گھر آیا تھا۔ وہ اپنے چہرے کی تھکان اس کے بھورے بالوں کو دیکھ کر ختم کرنا چاہتا تھا۔ وہ کام پہ تھا تو تب اس کی آنکھوں کے تصور میں بس ایک ہی چہرہ تھا، وہ اس بھورے بالوں والی بلی کا تھا، جیسے ہی اس نے بخت ولا میں قدم رکھا، ایک بار پھر اس کا دل مچلا تھا۔ وہ تیزی سے چلتا ہوا کمرے میں آیا، لیکن وہ وہاں نہیں تھی۔ ہاں، البتہ کمرہ اتنا چمک رہا تھا کہ وہ اندازہ نہیں کر پایا کہ یہ کمرہ منال نے صاف کیا ہوگا، کیونکہ شادی کے بعد وہ ہر وقت خود ملنگنجے حلیے میں رہتی تو گھر کی صفائی کیا خاک کرتی، لیکن ان دنوں وہ بہت حد تک تبدیل ہو گئی تھی۔ وہ کچھ جو سوچتا ہوا باہر آیا تو اسے برتنوں کی آوازیں آئیں۔ وہ ناسمجھی سے سوچنے لگا کہ وہ بھورے بالوں والی بلی کچن میں کیا کر رہی ہے۔ وہ بالکل دبے قدموں سے کچن میں آیا، کیونکہ وہ بنا آواز چلنے میں کافی ماہر کھلاڑی تھا۔ وہ اس کی طرف بیک کیے برتن دھو رہی تھی، سادہ سے کاٹن کے کپڑے پہنے، بھورے بال نظر نہیں آ رہے تھے جن کا وہ دیوانہ تھا۔ وہ بالکل رفتہ رفتہ پیچھے چلتے آ کر اسے اپنے بازوؤں کے گھیرے میں لے گیا تھا۔ حسنال، تم کب آئے؟ وہ مانوس سی خوشبو پہچانتے گھبرائی ہوئی بولی تھی، کیونکہ اس کی گرفت میں گرم جوشی تھی۔ جب آپ اس چھوٹے سے دماغ میں مجھے سوچے بیٹھی تھی، سچی بتاؤ تو 2 دن آپ کے دیے گئے تحفے کو محسوس کر رہا ہوں۔ وہ فٹ سے اسے عزت دیتا یہ کہتے اس کے صابن زدہ ہاتھوں کو تامتے اس کے ساتھ پلیٹ دھلوانے لگا تھا۔ حسنال، کیا کیا کر رہے ہو؟ یہ کچن ہے۔ وہ اس کی ٹھوڑی کو اپنے کندھے پر دیکھ کر اس کی بڑھتی ہوئی گستاخیوں سے گھبرا کر بولی تھی۔ اچھا چھوڑیں، یہ بتائیں یہ تبدیلی کیسے آئی آپ میں؟ مطلب گھر کا اتنا کام آپ اکیلے کر رہی ہے؟ وہ یہ کہتے اس کے ہاتھوں کو پانی کے نیچے کرتے دھونے لگا، کیونکہ وہ برتن دھو چکی تھی۔ کیا مطلب اس بات کا؟ وہ ناسمجھی سے پوچھنے لگی۔ مطلب اتنے خوبصورت اور ملائم اور چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے اتنا کام کر رہی ہے؟ آپ کی بار یہ کہتے اس کی ہاتھ کی پشت پر بڑی نرمی سے لمس چھوڑا تھا، کیونکہ میں فارغ بیٹھی بیٹھی اکتا جاتی تھی، اس لیے میرا دل کیا خود کو گھر کے کاموں میں انگیج کروں۔ منال نے اس کے لمس سے گھبراتے نظریں اپنے ہاتھوں پر رکھ کر بہت سادگی سے جواب دیا تھا۔ ہائے مجھ صدقے بھوری بلی، کیا ضرورت تھی آپ کو ان کاموں میں خود کو انگیج کرنے کی؟ مجھ سے دل انگیج کر لیتی، کم از کم ایک ہینڈسم شوہر تو مل جاتا، مطلب گھاٹے کا سودا تو نہ ہوتا۔
وہ اس کا اتنا سادہ سا لہجہ سن کر اس کا رخ موڑ کر شدت سے اپنے سینے سے لگا گیا تھا۔ اسناد کچن ہے یہ، اور ویسے میری طبیعت خراب ہے۔ یہ نہ ہو اس دن کی طرح تمہاری شرٹ گندی ہو جائے۔ کیا؟ یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ اس طبیعت خرابی کے سبب آپ مجھے ابا، میرے والد محترم کو دادا، ان کے والد کو پردادا تو نہیں بنا رہی؟ وہ اس کی طبیعت خرابی سن کر مچل اٹھا تھا۔ حسنا کیا کہہ رہے ہو؟ شرم نہیں آ رہی تمہیں اس طرح کی بات کرتے ہوئے؟ وہ اس کے اتنے صاف لہجے پر گڑبڑا کر رہ گئی تھی۔ اوہ تو مجھے رومانس کرتے نہیں آئی، ابا بننے میں کون سی شرم۔ چلیں چھوڑیں، جلدی کریں، تیار ہو جائیں جلدی سے، میں تب تک ویٹ کر رہا ہوں آپ کا۔ آج ہی کنفرم کرتے ہیں کہ آپ مجھے ابا بنا بھی رہی ہیں یا صرف لارے ہی لگا رہی ہیں۔ اس کے ماتھے پر لب رکھتا اس نے بہت پرجوش سے کہا تھا۔ اچھا چھوڑیں، اس خوشی میں خود سہمت کر لیتا ہوں آپ کو روم میں چھوڑنے کی۔ نہیں کوئی ضرورت نہیں، میں خود ہی چلی جاؤں گی، اور یہ کیا پتا یہ صرف تمہاری خوش فہمی ہو۔ ملال اس کو پہلے والی ٹون میں آتے دیکھ کر بہت مسکرا کر بولی تھی، اور آج مجھے پتا چلا کہ کچھ خوش فہمیاں بھی بہت خوبصورت ہوتی ہیں جو فرش سے عرش پر بٹھا دیتی ہیں، جیسے آج مجھے بٹھا دیا ہے۔ یہ کہتا نرمی سے اسے بازوں میں اٹھا گیا تھا۔ حسنات چھوڑو، امی دیکھیں گی تو کیا کہیں گی؟ وہ ماں کو سوچتے سچ میں ڈری تھی۔ نہیں، آج نہیں، آج کوئی بھی نہیں دیکھے گا۔ دیکھتا ہے تو دیکھنے دے۔ آج میں آپ کا کوئی بہانہ نہیں چلنے دوں گا۔ پہلے ہاسپٹل چلیں گے، پھر شاپنگ کریں گے۔ چوڑیاں، مہندی، گھڑی، ان خوبصورت ہاتھوں پر سجاؤں گا، کیونکہ میری اس بوری بلڈی کی یہی تو شوق پورے کرنے کی عمر ہے۔ وہ اسے روم میں لاتے ہوئے باتیں اس کو سمجھدار سا شوہر اور دل کے قریب قریب لگ رہا تھا۔ جب سے تہمینہ بیگم گئی تھی وہ تب سے ساکت سی بیٹھی اس دشمن جہاں کو سوچ رہی تھی۔ وہ جو باتیں اسے کہہ کر گئی تھی اس کو سوچ کر وہ پریشان سی تھی کہ وہ اس کے لیے آغا جان سے لڑا تھا۔ وہ یہ سوچ رہی تھی کہ وہ اتنا خود کو نہیں جانتی جتنا وہ اسے جانتا ہے۔ اس نے آغا جان کے آگے اس کی محرومیوں کا ذکر کیا تھا۔ وہ اس کی مضبوطی کے لیے اس پر اتنی سختی کرتا تھا تاکہ اس کے بعد اسے تکلیف نہ ہو۔ جیسے اس کی ماں کو تانے ملے تھے، وہ خود کو بہت مظلوم تصور کرتی تھی، لیکن آج اس کی بہت سی ایسی باتیں اس کی آنکھوں میں آنسو لے رہی تھی۔ وہ اس کی حمایت کے لیے اس کے آگے ڈٹ گیا تھا۔ اس نے تو کبھی نہیں پوچھا کہ وہ کیسا ہے، وہ اس کے لیے کیا کیا نہیں کرتا۔ وہ ہر روز جب سوئی ہوتی تو نیند میں بھی اسے نرم و گرم سا لمس محسوس ہوتا تھا۔ وہ کچھ دیر اس کے بارے میں سوچتی رہی، اور جب اس کی یاد نے زور پکڑا تو وہ اس کے خفا چہرے کو سوچتی، دوپٹے کو صحیح کرتی، ٹائم دیکھتی باہر نکل گئی تھی۔ تقریباً 12 تو ہو گئے تھے۔ وہ پہلے کمرے سے نکلی، چیک کیا کہ کوئی جاگ تو نہیں رہا۔ غیر معمولی خاموشی سے معلوم ہوا کہ سب سو رہے ہیں۔ پھر وہ اس کے کمرے میں آئی تھی جو کب کا گیا ہوا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ سو گیا ہوگا۔ اس نے دروازہ چیک کیا تو وہ کھلا ہوا تھا۔ اسے سکون ہوا اور وہ آہستگی سے چلتی ہوئی کمرے میں آئی۔ وہ صوفے پر لیٹا بیٹھے بیٹھے ہی سو رہا تھا۔ اس کے خراٹوں کی مدھم آواز اس خاموش اور جامد کمرے میں واضح محسوس ہو رہی تھی۔ ہمیشہ کی طرح وہ کالے رنگ کا دل دادا کالا سوٹ پہنے ہوئے تھا۔ وہ بالکل آہستگی سے اس کے ساتھ جا بیٹھی تھی۔ ہلکی ہلکی بلیک ریشمی داڑھی، بند آنکھوں پر سیاہ ہلکے، سوتے ہوئے بھی تیکھی ناک پر چھائی خفگی، کشادہ پیشانی پر پلے پل، گندمی مگر صاف رنگت اور مخصوص سیاہ لباس۔ وہ وجاہت و دلکشی کا مردانہ جاذبیت کا شاندار اور جیتا جاگتا نمونہ لگتا تھا۔ وہ ستم گر اس کا محافظ ہی تو تھا، جس کی غیر موجودگی میں بھی اس کو نظریں اٹھا کر نہیں دیکھ سکتے تھے۔ وہ اس کے پاس بیٹھی تو اس کی آنکھوں کے راستے دل میں اتار رہی تھی، اور دل میں ایک بات انی کی طرح چپ رہی تھی کہ اس شخص کو کتنا غلط سمجھا تھا۔ آج تہمینہ بیگم کا انکشاف اس کی روح کو لرزا گیا تھا۔ اس کا سپرمین اپنی عشق کی خاطر خود کو بھول جائے گا۔ کتنی آسانی سے اس نے آغا جان کو کہا تھا کہ اس کے مرنے کے بعد اس کو در در جھکنے سے بچایا جا سکے۔ وہ اس کی احتیاط اور سختی کو ظلم سمجھ رہی تھی۔ وہ اسے کتنی دیر بیٹھی تک رہی تھی، اور یوں ہی دیوانوں کی طرح تکتے تکتے آنکھوں میں نمی کے باعث اس کا شاندار اور وسیع چہرہ اس کی نگاہوں میں دھندلا گیا۔ وہ بیٹھنے کے انداز میں سینے پہ دونوں ہاتھ باندھے سویا ہوا تھا۔ کچھ کہے بغیر وہ جھکی اور اس کے مردانہ سینڈل اتارنے کے لیے نیچے بیٹھی۔ اس کے سفید مضبوط پاؤں کو دیکھنے لگی جو کالی سینڈل میں بہت پیارے لگ رہے تھے۔ وہ کچھ دیر دیکھتی رہی، پھر آہستگی سے
اس کے پاؤں سے جوتے علیحدہ کیے تھے۔ آنکھوں سے آنسو اس اناؤں کی مشہور ریاست کے حسین بادشاہ کو دیکھتے پھر سے شہنشاہی نذرانہ پیش کرنے لگے تھے۔ اگلے لمحے وہ دل کے ہاتھوں سے مجبور اس کی ٹانگوں کے ساتھ سر ٹکاتے ہچکیوں سے رونے لگی تھی۔ روشنال بخت جو اب گہری نیند میں تھا، ٹانگوں پر نرم سی گرفت محسوس کرتے آنکھیں کھول گیا۔ ایشو، وہ ایک دم سے سیدھا ہوتا اسے شانوں سے تھامتے اس کے پاس نیچے زمین پر بیٹھا تھا۔ اس کا سر اٹھا کر اس کی گلابی ڈوروں والی آنکھیں دیکھتا اس کو اس وقت اپنے کمرے میں شدت سے روتا دیکھ کر بھونچکا رہ گیا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ بتاؤ تو صحیح، رو کیوں رہی ہو؟ اس کے کہنے کی دیر تھی کہ وہ اس کے ہاتھوں پر سر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یار کچھ تو بتاؤ، امی نے کچھ کہا تو نہیں ہے؟ وہ کتنا پریشان تھا اور کتنا حیران نظر آ رہا تھا۔ ادھر وہ بس روئے جا رہی تھی۔ مجھے معاف کر دے، وہ اپنی گھنی ریشمی آنسوؤں زدہ پلکوں کی بار اٹھاتے ہوئے بولی تھی۔ کس بات کے لیے؟ روشنال کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ معافی کس بات پر مانگ رہی ہے۔ وہ پریشان سا ہوا تھا۔ میں نے بہت بدتمیزی کی نا آپ سے۔ آپ کو میری وجہ سے تھپڑ پڑا تھا، اس لیے آپ ناراض ہو گئے تھے۔ یہ کہہ کر پھر اس کے رونے میں شدت آ گئی تھی۔ ہائے اللہ، میں کس دیوار پر سر ماروں؟ یعنی یہ لڑکی صرف میرے تھپڑ کی وجہ سے روتی رہی ہے؟ روشنال نے اس کی بات سن کر گہری سانس لی تھی اور دل ہی دل میں اس کی معصومیت پر حیران تھا۔ اچھا ادھر بیٹھو۔ وہ اسے شانوں سے تھامتا صوفے پر بٹھا گیا تھا۔ یعنی میری اس جھلی سی بیوی اتنی چھوٹی سی بار پر اتنا سیلاب بہا رہی ہے، اور تھپڑ تو مجھے پڑا ہے، پھر میری جھلی کیوں اتنی رو رہی ہے؟ وہ اس کے چہرے سے اس کے ہاتھوں کو ہٹاتا ہوا بھاری لہجے میں بولا تھا۔ مسئلہ ہی یہی ہے کہ تھپڑ آپ کو پڑا ہے لیکن درد مجھے ہو رہا ہے۔ وہ یہ کہہ کر اسے لاجواب کر گئی تھی۔ لیکن یہ تھپڑ بھی تو عدلے کا بدلہ تھا مسز روشنال۔ آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ آپ کے تھپڑ کے بدلے میں مجھے تھپڑ پڑا تھا۔ لیکن جس طرح سے آپ گھر سے گئے تھے، غصے سے مجھے لگا تھا آپ مجھ سے ناراض ہو کے گئے ہیں۔ نہیں میری زوجم، میں بھی تو آپ کے ساتھ غلط کر جاتا ہوں، اس کا تو آپ حساب ہی نہیں لیتی۔ آپ سچ میں ناراض نہیں ہیں؟ وہ آنکھوں کو اٹھاتے تحیر سے پوچھنے لگی تھی۔ اور میری اس چھوٹی سی جان نے ایسا کون سا کام کیا کہ میں ناراض ہو جاؤں گا؟ اور مجھے لگتا ہے کہ میری چھوٹی سی جان مجھ پر خفا ہوگی۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتا نرمی سے پوچھنے لگا تھا۔ وہ تو میں آپ سے ہوں، وہ اس کے نرم لہجے پر دیکھ کر لاڈ سے بولی تھی۔ اچھا، اتنا دنوں سے ظالم بن کر جو بدلے لے رہی ہو میری جان، اس کا کیا؟ وہ اس کو کیوٹ کیوٹ سے منہ بناتے دیکھ کر تھوڑا سا قریب ہوا تھا۔ آپ نے مجھے تھپڑ بہت زور سے اور سب کے سامنے مارا تھا، اس نے کہا تو ضبط سے تھا، لیکن روشنال نے اس کی آنکھوں میں ہلکی ہلکی نمی محسوس کی تھی۔ پھر پیار بھی تو ایسے ہی کیا تھا نا؟ روشنال نے اس کے ہاتھوں میں ہاتھ لے کر پوچھا تھا۔ اشنا اس کی بے باک جسارت پر گھبرا گئی تھی، لیکن پھر بھی لہجے کو مشکل سے نارمل کیا تھا۔ لیکن بڑی امی کہتی ہیں کہ منہ پر تھپڑ مارنے اس بندے کی ساری نیکیاں اس کی طرف چلی جاتی ہیں جس معصوم کو تھپڑ پڑتا ہے۔ اس نے معصومیت سے بڑی امی کا حوالہ دیا تھا۔ اچھا پھر ٹھیک ہے، میں نے تو گناہ گار سا بندہ ہوں، میری نیکیاں کہاں ہوں گی؟ وہ اس کی بات پر اطمینان کرتا اس کو سکیڑے بیٹھا خود ایزی ہو کر لیٹ گیا تھا۔ استغفر اللہ، ایسا نہیں کہتے، لیکن آپ کو ریلائز ہونا چاہیے کہ آپ نے مجھے تھپڑ سختی سے مارا تھا۔ اور اس کی یہ بات سیدھی روشنال بخت کے دل میں لگی تھی۔ وہ جو 2 دن سے اسے مار کر بے چین تھا، اس کے لفظوں سے جیسے گہری کھائی میں جا گرا تھا۔ اچھا ایک کام کرو، جتنا تمہیں زور سے تھپڑ مارا تھا نا، اسے دگنا زور سے مجھے مارو۔ وہ لیٹے لیٹے بازو سے پکڑے اسے اپنے پاس کر گیا تھا۔ نہیں، آپ مجھ سے بڑے ہیں، میں ایسا نہیں کر سکتی۔ وہ اس کی گرفت میں گھبرائی تھی۔ نہیں اشنا، آج میں کھلے دل سے اجازت دے رہا ہوں کہ ایک زور کا تھپڑ مجھے مارو جس طرح میں نے تمہیں مارا تھا، اور بھی کوئی ایسی سزا تجویز کرو جس سے تمہاری روح اور وجود کے زخم مٹ جائیں۔ وہ گہری یاسیت سے کہنے لگا۔ چھوڑیں، میں نے جانا ہے۔ وہ اس کی گہرے دلگیر لہجے اور ایک دم سے اس کی آنکھوں میں چمکتی نمی کو دیکھ کر ہکرائی تھی۔ وہ ہر روپ میں اسے زیر کرنے کا فن رکھتا تھا، لیکن وہ اسے اس حال میں نہیں دیکھ پا رہی تھی۔ وہ جو نظریں جھکائے بیٹھی تھی، اس کی طرف دیکھا تو پتھر کی ہو کر رہ گئی۔ اس شخص کے آنسوں میں آنسو تواتر سے بہہ رہے تھے،
वो अंदाज़ा नहीं कर पाई थी कि वो शख्स अपने ही दिए गए ज़ख्मों पर रो रहा है। क्या हुआ है सुपरमैन, आप रो क्यों रहे हैं? वो इसके करीब हुई थी। कुछ नहीं हुआ। मुझे जो कह रहा हूँ, वो करो। जिस तरह तुम्हें ज़ोर का लगा था, इतनी शिद्दत से मारो। जिस दिन से तुम्हें मारा, उस दिन से इस संतुलन को चैन नहीं मिल रहा। सुकून ढूँढ रहा हूँ मैं। मुझे सुकून नहीं मिलता, क्योंकि तुम्हारी आँखों से आँसू निकले। मुझे बहुत सख्त किस्म की बददुआ दी है। मैं ऐसी राह ढूँढ रहा हूँ कि जिस राह से कोई मुदावा हो जाए। हरी अप अशनार, जल्दी करो। मैं इतना तेज़ बोला था कि अशनार काँप के रह गई थी। नहीं सुपरमैन, नहीं। प्लीज़ नहीं। वो रोहानसी हुई थी। अशनार, मैं जो कह रहा हूँ वो करो। वो अब की बार पहले से काफ़ी ऊँचे लहजे में बोला था। अशनार ने उसके आँसुओं पर अपने हाथों से साफ किए थे। नहीं, नहीं। वो ये कहते झुककर उसके गाल पर अपने लब रख गई थी और फिर उसके गाल के साथ अपना गाल टिका लिया था। रोशनाल साकत रह गया था। वो अब इसके ऊपर पड़ी उसके गाल के साथ गाल टिकाए इसके कमीज़ के कॉलर को थामे लंबी-लंबी साँस ले रही थी। इस बार बड़ी अम्मी ने नहीं कहा, किस तरह प्यार करने से भी सारी नेकियां प्यार करने वाले शख्स को चली जाती हैं। वो खुद को छुपा रही थी। इसकी शोक गंभीर आवाज़ सुनते उसने जल्दी से उठना चाहा। उसकी सांसें उथल-पुथल हो रही थी। वो खुद को संभाल नहीं पा रही थी। आप मेरे साथ गेम खेलेंगे? वो उठती बात बदलती हुई बोली। ये क्या बचपना है? इस उम्र में गेम्स खेलता अच्छा लगूंगा क्या? वो उसकी अचानक फरमाइश पर हैरान हुआ। एज से क्या होता है? आप मेरी खातिर खेल लेना। अच्छा, कौन सी? वो उसे मायूस करना चाहता था, लेकिन उसकी खातिर बोला, क्योंकि अब वो इसकी नाराज़गी अफ़ोर्ड नहीं कर सकता था। ट्रूथ एंड डेयर, उसने गेम बताई और इसकी पॉकेट से पेंसिल निकाल ली थी। मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। उसने अपनी हथेली पर लिखी उसे दिखाया। वो जैसे अपना आप मनवाने आई थी। और आप मुझसे? वो इसके हाथ में पेंसिल देते हुए बोली थी। ज़ोजो मोहब्बत लिखी नहीं जाती, महसूस की जाती है। बिल्कुल खामोश, धड़कते दिलों की तरह। वो अनाक हमारा शख्स जैसे आज भी मोहब्बत को कबूल नहीं कर पा रहा था। क्या मैं आपको अच्छी भी नहीं लगती? उसने नज़रें उठाई तो उसको घूरते हुए पाया था। वो इस शख्स को सच में समझ नहीं पाई। एकदम से घबरा गई थी। मतलब मेरा और आपका गुज़ारा ज़िंदगी भर का हो जाएगा ना? वो गड़बड़ाते बात को सँभाल गई थी। क्या अमली सबूत चाहिए मेरी मोहब्बत का जुर्म? रोशनाल के होंठों पर बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट आई थी। फिर भी वो फिर से ज़िद हुई थी। आज तो वो इसे सारी मोहब्बत मनवाने आई थी। तुम नहीं जानती मगर सोचो मैं अपने से जुड़े हर रिश्ते से बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ और इस मोहब्बत में अशनार बख्त पहली सफ में खड़ी है। अब खुश है मेरी सोचम। अशनार बख्त मेरी चलती धड़कनों के लिए बहुत ज़रूरी है। वो ये कहता उसे अपने साथ लगा गया था। वो आज उसे वाकई खुश कर चुका था। उसने आज अपनी सोच से बढ़कर रोशनार बख्त को खूबसूरत पाया था। उसके हाथों की तपिश और निगाहों से बच पाना अशनार बख्त को बहुत मुश्किल लग रहा था। इसके गालों पर लाली बिखरी थी। आज वो उसे और ज़्यादा अजीज हो गया था, क्योंकि उसने उस शख्स से अपना आप जो मनवा लिया था। वो अपने आगे किसी की नहीं मानता था। वो शख्स उसके आगे झुक गया था, जो अपने रब के अलावा किसी के आगे नहीं झुकता था। मनार फजर की नमाज पढ़कर अपने रब का शुक्र अदा कर रही थी, क्योंकि जो गुड न्यूज़ उसे अल्लाह ने दी थी वो बहुत बड़ी थी। वो आज माँ के रुतबे पर फैज़याब होने लगी थी। जैसे डॉक्टर ने उसे गुड न्यूज़ दी थी, वो रोई भी बहुत और खुश भी बहुत हुई थी, क्योंकि औलाद होती तो रब की तरफ से रहमत है, मगर इसकी परवरिश में ज़रा भी कमी हो जाए तो वो ज़हमत लगने लगती है। इसलिए वो सोच रही थी कि अगर इससे ज़रा ख़ता हो गई, तो क्या इसकी औलाद इसकी तरह महरूमी वाली ज़िंदगी गुज़ारेगी? लेकिन उसने सोच लिया था कि वो अपनी आने वाली नस्ल की अच्छाई खुद को कुर्बान कर देगी, लेकिन इसको अच्छा मुस्तकबिल देगी। वो दुआ मांगती जाए नमाज को तय करती उठ खड़ी हुई थी। उसने दुपट्टा उतार कर गले में डाला, ड्रेसिंग टेबल के पास खड़े होकर खुद को देखा। वो हंसनार के दिलाए गए रेड कलर के फ्रॉक में बहुत प्यारी लग रही थी। साथ में मैचिंग चूड़ियां भी उसके हुस्न में इजाफा कर रही थी। हाथों पे मेहंदी हसनाल ने खुद लगवाई थी। मेहंदी से उसके हाथों पर हसनाल बख्त लिखा हुआ था, जो कि हसनाल ने खुद लिखा था। उसे हसनाल पर बेसाख्ता प्यार आया। उसने पहले बाल संवारे, फिर हल्का-हल्का मेकअप किया, लिपस्टिक होंठों पर लगाई और काजल की धारी आंखों में लगा के खुद पर एक भरपूर नज़र डाल के वो बेड की तरफ आई थी।
जहाँ बहुत सुकून से वो मेहरबान शख्स सो रहा था। हसनाल, हसनाल, उसने करीब बैठकर इसके बालों पर हाथ रख के हल्के से पुकारा था। जी, वो इसके हाथों को पकड़कर आंखें बंद करके महज इतना ही बोला था। उठो ना, तुम लेट हो जाओगे, 11 तो बज गए हैं। मनाल ने जानबूझकर झूठ बोला था ताकि वो जल्दी उठ जाए, और वाकई उसका झूठ रंग लाया था। वो जल्दी से उठकर बैठ गया था। क्या क्या? वो आंखें खोलकर शॉक हुआ था, मगर मनाल को जोर-जोर से हंसता देखकर इसकी कारकर्दगी समझ में आ गई थी। मेरी गुर्बत में रहकर बहुत चालाक हो गई हैं आप। वो उसे झट से अपने हिसाब में ले गया था। हाँ तो और क्या? ऐसे तो तुमने उठना ही नहीं था। वो पुरसुकून से उसके सीने पर सर टिकाकर खुशी से कहने लगी। थैंक यू, मुझे इतना बड़ा गिफ्ट देने के लिए। मुझे इतना मोतबर रुतबे पर फाइज़ करने के लिए। हर उस चीज़ के लिए जिसके लिए जो मेरे लिए खुशी का बायस बना। आप नहीं जानती कि आपने मुझे कितना खुश किया है। मेरी ज़िंदगी को मुकम्मल किया है आपने। वो इसकी पेशानी पे प्यार करता नरमी से बोला था। Do everything with a good-hearted and expect nothing in return, and you will never disappointed. उसने ये लाइन इंग्लिश में कही थी। पता है मनाल, मैं आपके साथ कुछ बुरा नहीं कर पाया। रिश्तों में अनाई नहीं चलती। मैं रिश्तों को ईमानदारी से निभाने का आदी हूँ। आपको माफ़ किया, तो अब मैं खुद भी पुरसुकून रहता हूँ। और अल्लाह ने इस खूबसूरत दिल के बदले इतना प्यारा तोहफ़ा भी दिया है मुझे। वो इसके कानों में रस घोल रहा था। इन लव और ऑलवेज बी ऑनेस्ट। मोहब्बत में हमेशा ईमानदार रहें। और मुझे इस रिश्ते में ईमानदारी चाहिए। वो इसे भी बता रहा था और जतला भी रहा था। अच्छा इधर आएँ, थोड़ी देर मेरे साथ लेटें, खुद को मुझे महसूस करने दें। मैं इसको खींचकर अपने ऊपर लिटा चुका था। हसनाल प्लीज़। कुछ देर बाद उसको अपने ऊपर महसूस करके वो घबरा के रह गई थी। खामोशी से सो जाएँ, अब आपकी आवाज़ नहीं आनी चाहिए, नहीं तो मैं अपने तरीके से बंद करवाऊँगा। वो जो उसे खुद में समेटते हुए बोला था। उसकी बात सुनती मनाल ने झट से आँखें बंद की थी।